اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین اکرام مکہ المکرمہ میں موجود زمزم کے کنویں سے پانی نکلنے کا سلسلہ 5000 برس سے جاری ہے تحقیقات سے پتہ چلا ہے کہ کوئی چشمہ 60-70 سال سے زیادہ عرصہ تک جاری نہیں رہ سکتا کہا جاتا ہے کہ آب زمزم قیامت تک جاری رہے گا اور اس کے برعکس دنیا کا ہر پانی قیامت سے پہلے ختم ہو جائے گا خواتین و حضرات یہ وہ پانی ہے جس سے متعلق ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا روئے زمین پر سب سے عمدہ پانی زمزم ہے اس میں لذیذ کھانا اور بیماری سے شفا ہے مسلم شریف کی ایک روایت کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا جب وہ کعبے کے پردوں کے پیچھے 40 دن تک مقیم تھے اور ان کا کھانا پینا صرف زمزم تھا کہ تم کب سے یہاں پر مقیم ہو تو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا میں 30 دن سے یہی مقیم ہوں تو نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تیرے کھانے کا انتظام کون کرتا تھا تو انہوں نے عرض کیا میرے پاس تو صرف زمزم ہی تھا اسی کو پی کر میں موٹا ہو گیا اور میری ساری بھوک اور کمزوری ختم ہو گئی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بلا شبہ زمزم بابرکت اور کھانے والے کے لیے کھانے کی حیثیت رکھتا ہے اسی طرح حضرت عبداللہ بن عباس کی روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا آب زمزم میں اتنی برکت ہے کہ اگر تم اسے شفا کے لیے پیو تو اللہ تمہیں شفا دے گا اور اگر اس کو شر سے پناہ کے لیے پیو تو اللہ تعالیٰ تمہیں شر سے محفوظ رکھے گا اور اگر اسے پیاس بجھانے کے لیے پیو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری پیاس کو بجھا دے گا ناظرین کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ہزاروں سال سے پیے جانے والا یہ مبارک پانی آخر آتا کہاں سے ہے اور اس کا ذائقہ منفرد کیوں ہے اس ٹاپک پر مزید بات کرتے ہیں لیکن پہلے میں نئے آنے والے تمام ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں یوں آپ کو ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے گا خواتین و حضرات آب زمزم کے کنویں کا واقعہ تو ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنی زوجہ ہاجرہ اور شیر خوار بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اس ویران بیابان میں چھوڑا تو بچے کو پیاس لگی اس موقع پر ماں نے صفا مروہ کے درمیان بے قراری میں دوڑ لگائی اور اپنے رب سے دعا مانگی اللہ رب العزت نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا جنہوں نے زمین اور پہاڑ کو اپنے پروں سے ضرب لگائی اس ضرب کے نتیجے میں مکے کے پڑوس میں واقع پہاڑوں کے دامنوں میں شگاف پڑ گئے ان میں پانی کا ایک بڑا ذخیرہ موجود تھا آب زمزم پر ریسرچ کرنے والی ٹیم کے ایک ریسرچر ڈاکٹر کوشک کے مطابق پہاڑوں کے اندر جمع شدہ پانی کنویں کے مقام تک پہنچ گیا جہاں شیر خوار حضرت اسماعیل علیہ السلام کے قدموں کے نیچے سے پانی پھوٹ پڑا یہ مقام خانہ کعبہ سے 21 میٹر کے فاصلے پر ہے ریسرچ ٹیم کا کہنا ہے کہ یہ پانی حیران کن انداز میں چٹانوں کی 3 شگافوں کے ذریعے کنویں میں جمع ہوتا ہے جو خانہ کعبہ کے نیچے صفا اور مروہ کی سمت پھیلی ہوئی ہیں نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اللہ ام اسماعیل پر رحمت نازل کرے اگر وہ انہیں کچھ دیر وہاں چھوڑ دیتی تو ایک بڑا چشمہ نکلتا یا آپ نے فرمایا کہ ایک معین دریا بہہ پڑتا خواتین حضرات حال ہی میں سائنسدانوں نے آب زمزم کے فوائد پر ایک سائنسی رپورٹ شائع کی تھی جس کی ویڈیو آپ کو ہمارے چینل پر مل جائے گی ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں تاکہ آب زمزم کی فضیلت سب پر عیاں ہو جائے اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ